अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग का 4th लेक्चर है और आज का हमारा टॉपिक है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर सॉफ्टवेयर। In this lecture, you will learn about introduction to computer software and hardware, types of computer software, system software and application software. Introduction to computer software. Software tells the computer what to do and how to do. बेसिकली आपके पास जो सॉफ्टवेयर है वो आपके पास जो इंस्ट्रक्शन होती हैं कि आपने जो टास्क है वो कैसे परफॉर्म करना है और वो क्या काम करना है कंप्यूटर ने और कैसे काम करना है। A computer performs different operations according to the instruction of software. आपके पास जो कंप्यूटर है वो डिफरेंट ऑपरेशंस या डिफरेंट टास्क हर टाइम परफॉर्म करता रहता है। उसको इंस्ट्रक्शन किधर से मिलती है? सॉफ्टवेयर उसको इंस्ट्रक्शन देता है तो वो वैसे वैसे ऑपरेशन परफॉर्म करता जाता है। सॉफ्टवेयर इज डेवलप्ड इन अ कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। आपके पास जो सॉफ्टवेयर होता है वो कंप्यूटर लैंग्वेज में उसको बनाया हुआ होता है। वो जब डेवलप होता है तो वो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में डेवलप होता है। Computer instructions or data, anything that can be stored electronically is software. आप सॉफ्टवेयर को ऐसे भी कह सकते हैं कि आपके पास जितनी भी कंप्यूटर इंस्ट्रक्शंस हो या डेटा हो उसको अगर आप इलेक्ट्रॉनिकली सेव कर दें कंप्यूटर के अंदर तो वो आपके पास सॉफ्टवेयर कहलाता है। सॉफ्टवेयर की हम लोग एग्जांपल्स ऐसे देख सकते हैं कि हमारे पास जैसे MS ऑफिस के जितने भी फीचर्स हैं, MS वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, स्प्रेडशीट्स, लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम, ये तमाम आपके पास सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। इन शॉर्ट हम लोग सॉफ्टवेयर को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? सॉफ्टवेयर आपके पास सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं। आपके पास जो कंप्यूटर जो काम कर रहा होता है उसने वो काम कैसे करना है वो आपके पास सॉफ्टवेयर डिफाइन कर रहा होता है। सॉफ्टवेयर कंप्यूटर को बताता है कि अब आपने कौन सा टास्क परफॉर्म करना है और कैसे करना है। Software and hardware. Software, computer instructions or data, anything that can be stored electronically is software. जैसा कि अभी हमने पिछली स्लाइड में देखा, हमारे पास सॉफ्टवेयर क्या है? सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं या आपके पास वो तमाम कमांड्स हैं कि एक टास्क ने कैसे कैसे परफॉर्म होना है, वो आपके पास क्या कहलाती हैं? सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर, हार्डवेयर इज वन दैट इज टेंजिबल। हार्डवेयर हम लोगों ने जैसा कि पिछले लेक्चर में देखा वो तमाम चीज़ें जिनको हम लोग टच कर सकते हैं वो आपके पास हार्डवेयर डिवाइसेस कहलाती हैं। फॉर एग्जांपल द स्टोरेज डिवाइसेस, जैसा कि हमारे पास आती है हार्ड डिस्क, CD वगैरह, ये तमाम आपके पास क्या होते हैं? हार्डवेयर। माउस, कीबोर्ड, CPU एंड डिस्प्ले डिवाइसेस, मॉनिटर आर हार्डवेयर। टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर एंड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अभी हमारे पास सॉफ्टवेयर की दो मेन टाइप्स हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर एंड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर, it is used to control the usage and allocation of different hardware components. सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है वो आपके पास हार्डवेयर के जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं उसकी यूसेज और उसके एलोकेशन को कंट्रोल कर रही होती है। दिस सिस्टम सॉफ्टवेयर कंसिस्ट ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम एंड ऑल द यूटिलिटीज दैट इनेबल द कंप्यूटर टू फंक्शन। कंप्यूटर सिस्टम सॉफ्टवेयर आपके पास इसमें आ जाता है ऑपरेटिंग सिस्टम और जितनी भी यूटिलिटीज़ होती हैं जो कि आपके पास कंप्यूटर के फंक्शंस को कंट्रोल कर रही होती हैं। System software actually control the hardware so that application software can perform any action or task. System software आपके पास हार्डवेयर को कंट्रोल कर रही होती है ताकि आपके पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किसी भी टास्क को या किसी भी एक्शन को अच्छे तरीके से परफॉर्म कर लें। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तब तक काम नहीं कर सकती जब तक आपके पास सिस्टम में सिस्टम सॉफ्टवेयर मौजूद ना हो। आपके पास जो फेमस सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं वो ऑपरेटिंग सिस्टम, यूटिलिटी प्रोग्राम्स, डिवाइस ड्राइवर वगैरह। इन शॉर्ट सिस्टम सॉफ्टवेयर आपके पास इसके नाम से पता चल रहा है कि आपके पास जो कंप्यूटर का जो जितने भी सिस्टम है या जितने भी हार्डवेयर डिवाइसेस हैं उसको कंट्रोल कर रही है, उसको मैनेज कर रही है। और आप लोग
कंप्यूटर में कोई भी एक्शन परफॉर्म नहीं कर सकते जब तक आपके पास उसमें सिस्टम सॉफ्टवेयर मौजूद ना हो। टाइप्स ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर: ऑपरेटिंग सिस्टम, यूटिलिटीज, डिवाइस ड्राइवर्स, लैंग्वेज ट्रांसलेटर्स। ये आपके पास कुछ मेन सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं। इनको हम लोग देखते हैं कि हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है। ऑपरेटिंग सिस्टम: An operating system is set of programs that manages all computer components and operations. ऑपरेटिंग सिस्टम, इसके नाम से जाहिर है कि यह आपके पास सिस्टम के ऑपरेशंस को कंट्रोल कर रहा होगा या ये ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहा होगा। An operating system is set of programs that manages all computers component and operations. आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? एक प्रोग्राम का सेट है जो कि आपके पास तमाम कंप्यूटर के कंपोनेंट्स और ऑपरेशंस को मैनेज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। An operating system is software which manages computer hardware and software resources. ऑपरेटिंग सिस्टम ये इस तरह का सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कि तमाम कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के रिसोर्सेज को मैनेज कर रहा होता है। इट ऑल्सो प्रोवाइड्स कॉमन सर्विसेज टू कंप्यूटर प्रोग्राम्स। आपके पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये तमाम कंप्यूटर को कंट्रोल कर रहा होता है। इसमें जितने भी हार्डवेयर होते हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं, इन तमाम को मैनेज कर रहा होता है और सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा होता है। The operating system is an essential component of the system software in a computer system. Application programs are dependent on operating system to function. आपके पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो बहुत अहम कंपोनेंट है किसी भी कंप्यूटर सिस्टम का। इसके बगैर आप लोग कोई भी टास्क परफॉर्म नहीं कर सकते। आपके पास एप्लीकेशंस तब तक रन होंगी जब तक आपके पास सिस्टम में ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद होगा। अगर आपके पास सिस्टम में ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद नहीं है तो आप उसमें कोई भी एप्लीकेशन को रन नहीं कर सकते। यूटिलिटी प्रोग्राम: A utility program is a type of system software that is used for effective management of computer system. आपके पास जो यूटिलिटी प्रोग्राम है ये आपके पास एक और सिस्टम सॉफ्टवेयर की टाइप है। ये आपके पास किसके लिए इस्तेमाल होती है? कंप्यूटर सिस्टम के मैनेजमेंट को इफेक्टिव करती है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर इज सिस्टम सॉफ्टवेयर विच इज मैन्युफैक्चर्ड टू हेल्प एनालाइज, कॉन्फ़िगर, ऑप्टिमाइज और टू मेंटेन अ कंप्यूटर। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर आपके पास सिस्टम सॉफ्टवेयर इस तरह का सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कि मैन्युफैक्चरर को हेल्प करता है उसको एनालाइज करने में, उसकी तमाम कॉन्फ़िगरेशन में, उसकी ऑप्टिमाइजेशन में, ताकि आपके पास कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा टास्क परफॉर्म हो सकें और कंप्यूटर की मेंटेनेंस में। इट ऑल्सो हेल्प इन मेंटेनेंस एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग ऑफ अ कंप्यूटिंग। आपके पास यूटिलिटी प्रोग्राम जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं उसको सॉल्व करने के लिए यूज़ होता है और मेंटेनेंस में हेल्प करता है। इसकी कुछ एग्जांपल्स हैं जैसा कि टास्क मैनेजर, डिस्क मैनेजमेंट, डिवाइस मैनेजमेंट, ग्राफिक एंड साउंड कार्ड सॉफ्टवेयर। जो आपके पास टास्क मैनेजर है ये आपके पास CPU के लोड को मैनेज कर रहा होता है। डिस्क मैनेजमेंट जो है आपके पास वो हार्ड डिस्क स्टोरेज की ऑप्टिमाइजेशन कर रहा होता है। डिवाइस मैनेजमेंट तमाम ड्राइवर्स की मैनेजमेंट के लिए यूज़ होता है और ग्राफिक एंड साउंड कार्ड सॉफ्टवेयर जो है ये इसकी तमाम इनकी ऑप्टिमाइजेशन में इस्तेमाल होता है। डिवाइस ड्राइवर: A device driver is a program that is used to operate and control a device attached to computer. आपके पास जो डिवाइस ड्राइवर होते हैं वो भी एक किस्म के प्रोग्राम होते हैं, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो कि आपके पास इस्तेमाल होते हैं जितनी भी आपके पास डिवाइसेस कंप्यूटर के साथ अटैच होती हैं उसको ऑपरेट करने के लिए और उसको कंट्रोल करने के लिए। आपके पास कंप्यूटर के साथ जितनी भी हार्डवेयर डिवाइसेस अटैच होती हैं उसकी ऑपरेशन में और उसको कंट्रोल करने के लिए आपके पास जो सा प्रोग्राम इस्तेमाल होता है उसको हम लोग कहते हैं डिवाइस ड्राइवर। डिवाइस ड्राइवर इज एक्चुअली अ कम्युनिकेशन बिटवीन डिवाइस एंड कंप्यूटर।
اگر آپ لوگ ڈیوائس اٹیچ کر دیں گے کمپیوٹر کے ساتھ اور اس کا ڈرائیور انسٹال نہیں کریں گے تو آپ اس ڈیوائس کو یوز نہیں کر سکیں گے. مطلب یہ کہ آپ اس کے ساتھ ڈائریکٹ کمیونیکیٹ نہیں کر سکیں گے, یا آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ ڈیوائس آپ کے لیے بیکار ہو. آپ کے پاس ڈیوائس ڈرائیور جو ہے وہ آپ کے پاس ڈیوائس اور کمپیوٹر کے درمیان کمیونیکیشن پرووائڈ کرتی ہے. ادھر سے ان پٹ جاتی ہے اور آؤٹ پٹ بھی آتی ہے. It loads every time in memory. کیونکہ یہ پہلے سے موجود نہیں ہوتا ہے, جب بھی آپ کمپیوٹر کو آن کریں گے تو یہ میموری میں لوڈ ہوگی. When a new device is added, the driver should be installed in order to run the program. جب بھی ہم کوئی سا بھی نیا ڈیوائس اٹیچ کریں گے کمپیوٹر کے ساتھ تو ہمیں اس کا ڈرائیور پہلے سے انسٹال کرنا پڑے گا. اگر ہم لوگ انسٹال نہیں کریں گے تو ہم لوگ اس پروگرام کو یا اس ڈیوائس کو پروگرام نہیں کر سکیں گے. آپ کے پاس جو ڈیوائس ڈرائیور ہے وہ ایک قسم کا سسٹم سافٹ ویئر ہے جو کہ آپ کے پاس جو جتنی بھی ڈیوائسز ایکسٹرنل ڈیوائسز آپ کے پاس کمپیوٹر کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہیں اس کو آپریٹ کرنے کے لیے اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے. آپ کے پاس آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں ڈیوائس ڈرائیور جو ہے وہ ڈیوائس اور کمپیوٹر کے درمیان کمیونیکیشن پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے, اور یہ پہلے سے آپ کے پاس لوڈ نہیں ہوتی. جب بھی آپ کمپیوٹر کو آن کریں گے تب یہ آپ کے پاس میموری میں لوڈ ہوتی رہے گی. اگر آپ نے کسی بھی ڈیوائس کو اٹیچ کر دیا کمپیوٹر کے ساتھ اور اس کا ڈرائیور انسٹال نہیں کیا تو آپ اس کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کر سکتے یا آپ اس ڈیوائس کو یوز ہی نہیں کر سکتے. جو آپ کے پاس سافٹ ویئر کی سیکنڈ ٹائپ تھی وہ ہمارے پاس تھا ایپلیکیشن سافٹ ویئر. Application software are developed to perform some specific task. آپ کے پاس سسٹم سافٹ ویئر جو تھا وہ تمام سسٹم کو اچھے سے مینیج کرنے کے لیے کنٹرول کرنے کے لیے یوز ہو رہا تھا, جبکہ اپلیکیشن سافٹ ویئر جو ہے وہ پرفارم کرتا ہے کچھ اسپیسیفک ٹاسک. اس کے نام سے ہی پتہ چل رہا ہے یہ کچھ اپلیکیشن کا سافٹ ویئر ہوگا, یا آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کچھ اسپیسیفک ٹاسک یا کچھ اسپیسیفک اپلیکیشن کو رن کرنے کے لیے انسٹرکشنز ہوں گی. These are specially designed to solve the problems of users. یہ آپ کے پاس اسپیسیفک ٹاسک کو پرفارم کرنے کے لیے انسٹرکشنز ہوتی ہیں. اس میں آپ کے پاس اپلیکیشن سافٹ ویئر کی جو ایگزامپلز آتی ہیں پے رول سسٹم, مینیج اسٹوڈنٹ ڈیٹا بیس, ورڈ پروسیسر, اسپریڈ شیٹ اینڈ ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم etc. آپ کے پاس جتنے بھی اسپیسیفک ٹاسک ہیں اس کو پرفارم کرنے کے لیے کچھ انسٹرکشنز ہیں وہ آپ کے پاس کیا کہلاتی ہیں اپلیکیشن سافٹ ویئر, یا کوئی بھی اسپیسیفک ٹاسک ہے وہ آپ کے پاس کیا کہلاتا ہے اپلیکیشن سافٹ ویئر. ٹائپس آف اپلیکیشن سافٹ ویئر. آپ کے پاس اپلیکیشن سافٹ ویئر کی بھی کچھ ٹائپس ہیں. نمبر 1 کسٹم بلڈ سافٹ ویئر. The software designed according to the requirement of a particular customer. آپ کے پاس جو کسٹم بلڈ سافٹ ویئر ہے وہ آپ کے پاس ڈیزائن کیا جاتا ہے کسی پرٹیکولر کسٹمر کی ریکوائرمنٹ کی بیس پہ. اگر ہم لوگ کوئی سافٹ ویئر ڈیولپ کروانا چاہتے ہیں تو ہم اپنی ریکوائرمنٹ دیں گے اور اس ریکوائرمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے جو سافٹ ویئر ڈیولپر ہیں جو اس طرح کا سافٹ ویئر بنا دیں گے تو وہ ہمارے پاس کسٹم بلڈ سافٹ ویئر کہلائے گا. اس کی جو ہمارے پاس ایگزامپلس ہیں وہ ہے اٹینڈنس سسٹم, سیکیورٹی کوڈ سسٹم. اگر آپ کی یونیورسٹی ایک سافٹ ویئر ڈیولپر سے ایسا سافٹ ویئر بنواتی ہے کہ آپ لوگوں کی اٹینڈنس اس میں کاؤنٹ ہو جائے, ساری اٹینڈنس مینیج ہو جائے, تو وہ آپ کے پاس وہ جو کسٹمر ہے جو آپ کی یونیورسٹی ہے اس کی ریکوائرمنٹ کے مطابق سافٹ ویئر بنے گا, تو وہ آپ کہہ سکتے ہیں اٹینڈنس سافٹ ویئر جو ہے یا سسٹم جو ہے وہ آپ کے پاس اپلیکیشن سافٹ ویئر کہلائے گا. اسی طرح سیکیورٹی کوڈ سسٹم بھی اگر کوئی بھی کسٹمر بنوانا چاہے تو وہ آپ کے پاس اس کی ریکوائرمنٹ کے مطابق بنے گا, تو وہ آپ کے پاس کسٹم بلڈ سافٹ ویئر کہلائے گا. سیکنڈ ٹائپ آپ کے پاس آتی ہے پیکج سافٹ ویئر. They are also known as off-the-shelf یا ready-made programs. These are designed for sale to the general public. پیکج سافٹ ویئر کو آپ لوگ کہہ سکتے ہیں آف دی شیلف پروگرامز یا ریڈی میڈ پروگرامز, جو کہ پہلے سے موجود ہوتے ہیں
پہلے سے بلٹ ان ہوتے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اس کو پرچیز کر لینا ہوتا ہے, اور یہ جنرل پبلک سافٹ ویئر ہوتے ہیں. It is sold in a bundle due to similar function of programs. یہ آپ کے پاس جو پیکج سافٹ ویئر ہے, اس کے نام سے پتہ چل رہا ہے کہ اس میں کچھ پیکج ہوگا, یا اس میں کچھ یہ بنڈل سافٹ ویئر ہیں, مطلب جو سیملر فنکشنالٹی کے جتنے بھی اپلیکیشنز ہوں گی اس کے تمام کی انسٹرکشنز یا تمام سافٹ ویئر موجود ہوں گے. اس کی جو آپ کے پاس بہترین اگزامپل ہے وہ مائکروسافٹ آفس کی. اب مائکروسافٹ آفس میں جو سملر جتنے بھی فنکشنز آتے ہیں, جیسے کہ مائکروسافٹ ورڈ آتا ہے, ایکسل آتا ہے, پاور پوائنٹ آتی ہے, جتنے بھی اس طرح کی سملر فنکشنالٹیز ہیں یا سملر پروگرامز ہیں, ان کو ایک بنڈل ان کو ایک پیکج کی فارم میں کر کے تو یہ آپ کے پاس کیا بن جاتا ہے, پیکج سافٹ ویئر یا ونڈوز سٹی. Web application. A web application is any application that uses a web browser. وہ تمام سافٹ ویئر یا وہ تمام اپلیکیشنز جو رن ہوتے ہوئے نیٹ کو یوز کر رہی ہوں یا ویب براؤزر کو یوز کر رہی ہوں, وہ آپ کے پاس ویب اپلیکیشن کہلاتی ہیں. آپ کے پاس جتنی بھی اپلیکیشنز ہوں یا جتنی بھی آپ کے پاس سافٹ ویئر ہوں, جب وہ رن ہو رہے ہوں تو وہ ویب براؤزر کو اگر یوز کر رہے ہیں تو وہ ویب اپلیکیشن کہلاتی ہیں. فور ایگزامپل گوگل ڈاکس, ڈراپ باکس, ان کو اگر آپ لوگ انسٹال کریں, رن کریں تو یہ نیٹ کے بغیر آپ کے پاس ورک نہیں کریں گی. تو یہ تمام اپلیکیشنز آپ کے پاس کہلاتی ہیں ویب اپلیکیشن. سب سے پہلے اپلیکیشن سافٹ ویئر کی ہم نے جو ٹائپ دیکھی تھی وہ ہمارے پاس تھی کسٹم بلڈ سافٹ ویئر. کسٹم بلڈ سافٹ ویئر ہمارے پاس وہ سافٹ ویئر تھا یا وہ اپلیکیشن تھی جس میں آپ کے پاس جو سافٹ ویئر ہے وہ اسپیسیفک یا پرٹیکولر کسٹمر کی ڈیمانڈ کے مطابق بنایا جاتا ہے. اور جو ویب اپلیکیشن ہے یہ اس میں آپ کے پاس جب بھی کوئی اپلیکیشن رن ہو رہی ہوتی ہے تو وہ ویب براؤزر کو یوز کرتی ہے, اس کے بغیر یہ رن نہیں ہو سکتی. پیکج سافٹ ویئر جو ہے وہ آپ کے پاس سیملر جتنی بھی سیملر فنکشنالٹی ہوتی ہے یا سیملر فنکشنز ہوتے ہیں یا سیملر پروگرام ہوتے ہیں, ان کو آپ بنڈل کی فارم میں پرووائڈ کریں یا بنڈل کی فارم میں اس کا سافٹ ویئر بنائیں تو وہ آپ کے پاس پیکج سافٹ ویئر کہلاتا ہے. Open source software. Open source software is made available to everyone and can be changed, modified and distributed to public without any notification. آپ کے پاس اوپن سورس سافٹ ویئر, اس کے نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ یہ آپ کے پاس اوپن سورس سافٹ ویئر ہے, مطلب یہ کہ یہ آپ کے پاس ہر کسی کے لیے ایزیلی اویلیبل ہے. آپ لوگ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, انسٹال کر سکتے ہیں, اس کو چینج کر سکتے ہیں, موڈیفائی کر سکتے ہیں, اس کو آپ لوگ آگے پبلک میں ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں وداؤٹ اینی نوٹیفیکیشن. آپ نے گوگل سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیا, اس کو چینج کر لیا, موڈیفائی کر لیا یا آگے کسی اور کو شیئر کر دیا تو آپ کے پاس یہ ایسے تمام سافٹ ویئر اوپن سورس سافٹ ویئر کہلاتے ہیں. اس کی جو آپ کے پاس ایگزامپلس ہیں اوپن سورس سافٹ ویئر کی, لینکس, موڈل, ورڈ پریس, ڈروپل, یہ تمام سافٹ ویئرز آپ نیٹ سے ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور یوز کر سکتے ہیں. فری ویئر سافٹ ویئر. Freeware is the software that is freely available to public, but author has a copyright, means that you can only use it, not sell it. آپ کے پاس وہ تمام سافٹ ویئر جو کہ پبلکلی اویلیبل ہوں, فریلی آپ لوگ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکیں, لیکن آپ کے پاس اس کی جو کاپی رائٹ ہے وہ آتھر کے پاس موجود ہے. آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں لیکن آپ اس کو آگے سیل نہیں کر سکتے. وہ تمام سافٹ ویئر فری ویئر سافٹ ویئر کہلاتے ہیں. فری ویئر سافٹ ویئر وہ تمام سافٹ ویئر ہیں جو کہ پبلکلی اویلیبل تو ہیں, لیکن یہ ہے کہ اس کی آتھر کے پاس اس کی کاپی رائٹ موجود ہے, لیکن آپ اس کو آگے سیل نہیں کر سکتے. خود یوز کر سکتے ہیں لیکن آپ اس کو آگے سیل نہیں کر سکتے. اس کی بہترین ایگزامپل اینٹی وائرس سافٹ ویئر. شیئر ویئر. Shareware is actually delivered free of charge, but sometimes the owner asks for money to get registered. آپ کے پاس شیئر ویئر وہ تمام سافٹ ویئر کہلاتے ہیں جو آپ کے پاس ایزیلی اویلیبل ہوتے ہیں, فری آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, لیکن
کچھ ٹائم میں یا کچھ ایسا ٹائم آتا ہے کہ وہ اونر جو ہے وہ آپ سے منی مانگ سکتا ہے اس کی رجسٹریشن کے لیے، so that they can send updates in future، تاکہ اگر وہ کبھی فیوچر میں اگر وہ اپڈیٹ کر رہا ہے اس سافٹ ویئر کو تو وہ آپ کے پاس اپڈیشن آ جائے۔ It can be copied but cannot be sold، اس کو آپ لوگ کاپی کر سکتے ہیں لیکن آپ اس کو بیچ نہیں سکتے۔ اس کی ایگزامپل ہے مائکروسافٹ آفس، ڈائنو نمبرز، شیئر ویئر سافٹ ویئر، وہ سافٹ ویئر کہلاتے ہیں جو کہ ایزیلی فریلی اویلیبل ہوتے ہیں، لیکن کبھی کبھی اونر جو ہے وہ آپ کے پاس رجسٹریشن کی فی مانگ سکتا ہے تاکہ جب کبھی وہ اپڈیٹ کرے اس سافٹ ویئر کو تو وہ آپ کے پاس اپڈیشن آ جائے اور آپ اس کی کاپی یوز کر سکتے ہیں لیکن آپ اس کو سیل نہیں کر سکتے۔ پبلک ڈومین سافٹ ویئر۔ Public domain software is totally free and it is not copyrighted plus it have no restriction۔ Public domain اس کے نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ یہ ٹوٹلی فری سافٹ ویئر، پبلکلی ٹوٹلی فری سافٹ ویئر ہے اور اس کی کوئی کاپی رائٹ موجود نہیں ہے اور آپ اس کو ایزیلی یوز کر سکتے ہیں، آگے سیل بھی کر سکتے ہیں، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی ریسٹرکشن موجود نہیں ہے۔ اس کی جو آپ کے پاس بیسٹ ایگزامپل ہے وہ SQLite BLAST I2P امپاسبل ٹو پاسبل سافٹ ویئر ہے۔ پبلک ڈومین سافٹ ویئر وہ تمام سافٹ ویئر ہیں جو پبلکلی فریلی اویلیبل ہیں اور اس کی کوئی بھی کاپی رائٹ موجود نہیں ہے اور اس میں کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی بھی ریسٹرکشن نہیں ہے، آپ ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، شیئر کر سکتے ہیں، موڈیفائی کر سکتے ہیں، سیل کر سکتے ہیں۔ آج کا ہمارا اتنا ہی لیکچر تھا۔ اللہ حافظ۔